या रसूल अल्लाह, दुनिया में हर आफत से बचाना मौला, और उक़बा में न कुछ रंज दिखाना मौला। बैठूं जो दरे पाक के पैगंबर के हुजूर, ईमा पे उस वक्त उठाना मौला, ईमा पे उस वक्त उठाना मौला। आज जो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाता है, ऐ ईमान वालों, अल्लाह से डरो और सच्चे लोगों के साथ हो जाओ। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाहा व कूनू मअस सादिक़ीन, ऐ ईमान वालों, अल्लाह से डरो और सच्चे लोगों के साथ रहो, साथ हो जाओ, साथ रहो। ये इस आयत करीमा का तर्जमा है। अब इसके तनाजुर में बहुत सारी गुफ्तगू की जा सकती है। अल्लाह सुब्हानहू तआला का ये खौफी है कि आज हम जुमा के दिन इकट्ठा हुए और नमाज जुमा इंशाअल्लाह अदा करेंगे। अल्लाह का खौफ ना होता तो हम मस्जिद तक आते ही क्यों? तो ये तो नहीं कहा जा सकता कि अल्लाह का खौफ था ही नहीं। अल्लाह का खौफ है तभी हम आए। अब ये अलग बात है कि वो अल्लाह का खौफ हफ्ते में सिर्फ एक दिन जुमा ही को आता है। बहुत सारे ऐसे मुसलमान हैं जिन्हें हर आन अल्लाह का खौफ लाहिक रहता है। हर लम्हे अल्लाह सुब्हानहू तआला की गिरफ्त से वो डरते रहते हैं कि शायद रब ने गिरफ्त कर लिया तो मेरा फिर क्या होगा, फिर मुझे कौन बचाएगा, कौन छुड़ाएगा। इसलिए वो पंजवक्ता भी अल्लाह के अताअत व फर्मा बरदारी बजा लाते हैं। और किसी किसी को सिर्फ हफ्ते में एक दिन ये खौफ लाहिक होता है कि अगर हफ्ते के दिन भी नहीं जाऊंगा तो फिर मैं रब को क्या मुंह दिखाऊंगा और लोगों को क्या शक्ल दिखाऊंगा कि मैं इस्लाम का मानने वाला हूं या नहीं। अगर इस आयत करीमा पे हम गौर करें तो अल्लाह ताला ने ईमान वालों से अपने डर का मुतालबा किया है। ईमान वालों से अल्लाह ने अपने डर का मुतालबा किया और कहा, ऐ ईमान वालों, तुम अल्लाह से डरो। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह, ईमान वालों तुम अल्लाह से डरते रहो। अब अगर आप देखें अपने ईमान या हरारत का जायजा लेना चाहें और महसूस करना चाहें आप कि आप ईमान के किस लेवल पर हैं, आपके ईमानी हरारत, दर्जे हरारत कितने टेम्परेचर पे है, तो आप बखूबी अंदाजा लगा सकते हैं। किसी डॉक्टर के पास थर्मामीटर लेकर के नापने की जरूरत नहीं पड़ेगी, किसी और आले की जरूरत नहीं पड़ेगी कि आपके ईमानी टेम्परेचर का मामला क्या है। आप हफ्ते में एक दिन आते हैं, कभी कभार वो भी हफ्ता आप लपेट देते हैं, दो हफ्ते, तीन हफ्ते, फिर ये कहते हैं कि तीसरा जुमा छूटने से पहले पहले जुमा पढ़ लेना चाहिए, इसलिए आप आ जाते हैं। मैं ये नहीं कहता कि ये बेकार है, मैं कौन होता हूं कहने वाला, लेकिन मैं ये जरूर कहूंगा कि आप अपनी ईमानी हरारत को नापें और देखें कि जब आप हफ्ते में एक दिन अल्लाह से डरने वाले हैं, बंदे बन गए हैं, हफ्ते में एक दिन अल्लाह का खौफ अपने दिल में बसाने वाला बंदा बन चुके हैं, तो फिर आप दीनी मामलात को कैसे अपनाएंगे, दीनी मराहिल और हुदूद की कैसे आप निगरानी करेंगे, उसका कैसे तहफ़्फ़ुज़ आप कर सकते हैं। आप दीनी इमारतें हों या दीनी मजहबी हुदूद हों, उनका कैसे आप तहफ़्फ़ुज़ कर पाएंगे, जबकि खुद ही आपके ईमान का टेम्परेचर हफ्ते में एक दिन बढ़ता है। आपके ईमान का टेम्परेचर सिर्फ हफ्ते में एक दिन उबाल खाता है, जो मस्जिद तक आप आ जाते हैं। फिर मैं कैसे ये समझें, फिर आप कैसे ये समझें कि हम मस्जिदों की हिफाजत करने वाले मुसलमान बनेंगे। हम कैसे ये समझेंगे कि हम मस्जिदों मीनारों की बुलंदी के लिए अपनी जान का नजराना, अपने माल का नजराना पेश करने वाले मुसलमान बनेंगे। आज हमारा अलमिया ये है कि हमारी मस्जिदें वीरान है जनाबे वाला। हमारी मस्जिदों से बुलंद मीनारों से अल हय्या अला सलाह की सदाएं बुलंद होती है, अल्लाहु अकबर की सदाएं बुलंद होती हैं। हमारे कान बगौर उन्हें
سماعت کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ہم اپنے لہو و لعاب میں مشغول ہوتے ہیں، اپنے کاروبار میں مشغول ہوتے ہیں، اپنی دنیاوی زندگی میں مشغول ہوتے ہیں. ہمیں ایک لمحے بھر کی فکر نہیں ہوتی کہ کوئی پکارنے والا ہمیں اللہ کی بندگی کی طرف بلا رہا ہے، کوئی صدا لگانے والا اللہ کی توحید کی جو ہے کی صدائیں بلند کر رہا ہے. ہمیں اس پر غور کرنا چاہیے، ہمیں اس طرف بڑھنا چاہیے. جب آپ اس مسجد میں آئیں گے نہیں، جب آپ اپنی مسجدوں میں جائیں گے نہیں، 5 وقت آپ کی حاضری ہوگی نہیں، تو پھر آپ کے ایمان کا حرارت ہوگا کیا؟ پھر مسجدیں ویران ہوں گی تو اغیار اس پر قبضہ کرے گا، اغیار اس پر دھاوا بولے گا، اغیار اس پہ تمام طرح کی پھپتیاں کسے گا. میں عرض کرنا چاہتا ہوں بوڑھوں کا تو معاملہ ہی الگ ہے. بوڑھوں سے کیا معاملہ، اور ان سے پوچھنا کیا، انہیں کہنا کیا. بڑھاپا ہوتا ہی ایسا ہے کہ وہ جب بڑھاپی کی عمر میں پہنچ جاتے ہیں تو اللہ انہیں یاد آ ہی جاتا ہے. اس لیے کہ اب خرافاتیں ان سے نہیں ہونا ہے، اب ان سے انوادیاں نہیں ہونا ہے، اب انہیں تو مسجد میں آنا ہی ہے. معاملہ جوانوں سے ہے، تمام معمہ جوانوں پر ہے، تمام جو ہے تر حدود کی نگرانی جوانوں پر ہے، تمام تر مسائل شرعیہ کی نگہبانی جوانوں پر ہے، اور اس اسلام کی ذمہ داری جوانوں پر ہے. جوانوں نے تو آج جو ہے اپنی تمام تر جوانی کو صرف اس نظریے پہ صرف کرنا شروع کر دیا ہے کہ انٹرنیٹ ہمیں مل چکا ہے، موبائل ہمارے ہاتھ میں آ چکا ہے، تمام تر جو ہے آسانیاں ہمیں میسر ہو چکی ہیں، اور دنیا ترقی کرتی چلی جا رہی ہے. بس اب ہمیں پیسے بنانا ہے تاکہ ہم زندگی کو لگژری زندگی بنا سکیں، تاکہ اس زندگی کو ہم لگژری زندگی بنا سکیں، ایک کامیاب زندگی بنا سکیں. مسلمانوں، اللہ سبحانہ جل وعلا نے مومنوں کو کامیاب زندگی عطا فرمایا ہے، ایک باروب زندگی عطا فرمایا ہے، ایک عزت والی زندگی عطا فرمایا، اور فرما کر کے کہا سنو میں نے مومن کو باوقار بنایا ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. لیکن آج معاملہ اس سے الگ ہے، باتیں اس سے الٹ ہیں. ہماری مسجدیں کس قدر ویرانی کا شکار ہوتی جا رہی ہیں، یہ گزشتہ 1 دن 2 دن 10-20 سالوں کا یہ نتیجہ نکل کے نہیں آ رہا ہے، یہ صدیاں اس پہ گزر گئی. چیخنے والا ہفتے میں 1 دن چیختا ہے، وہ کر بھی کیا سکتا ہے. اگر کسی کو بلائے بھائی مسجد کی طرف چلو، تو آج تو ایسا دور ہے لوگ کہیں گے کہ آپ اپنا کام کریں، نمازیں پڑھیں، کسی کے پیچھے نہ لگیں. بات صحیح ہے، کسی کے پیچھے نہ لگے، لیکن مومن کو مومن کا خیال کرنا چاہیے. اگر مومن کا خیال نہ کرے تو پھر مجھے بتائیں کہ قرآن مقدس کی اس آیت کریمہ کا جواب کیا بنے گا جس آیت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلکم نارا وقودھا الناس والحجارہ، اے ایمان والوں بچو اور بچاؤ اپنی اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے. اے ایمان والوں بچو اور بچاؤ، اپنی جان کو بچاؤ اور اپنے گھر والوں کو بھی بچاؤ، اپنی اہل و عیال کو بچاؤ. کس سے؟ جہنم کی آگ سے. وقودھا الناس والحجارہ، جس کا ایندھن انسان اور پتھر بنایا جائے گا. انسان اور پتھر بنایا جائے گا، یہ نہیں کہا کہ مومن اور پتھر بنایا جائے گا. جہنم کے ایندھن کے بننے کی بات آئی، بنانے کی بات آئی تو اللہ نے کہا سنیں وقودھا الناس والحجارہ، اس کا ایندھن میں انسانوں اور پتھروں کو بناؤں گا. مومن کو تو مستثنا رکھا ہی گیا، لیکن اگر مومن ہی نے کمر کس لی ہو کہ نہیں مجھے جہنم کا ایندھن بننا ہی ہے، کلمہ پڑھنے والے نے یہ سوچ لیا کہ نہیں مجھے جہنم ہی کا ایندھن بننا ہے، اور کلّا اللہ رسول سے بغاوت مول لے رہا ہو، مورچہ بندی کے لیے کمر کس لیا ہو کہ میں لڑوں گا اللہ اور رسول سے معاذ اللہ، تو پھر آپ مجھے بتائیں کیا وہ جہنم میں نہیں جائے گا؟ سنیں قرآن کی ایک آیت کریمہ اور سنیں، سورہ بنی اسرائیل کے غالباً یہ آیت ہے. اللہ نے فرمایا فَمَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَأُولَٰئِكَ يَقْرَؤُونَ كِتَابَهُمْ وَلَا يُظْلَمُونَ فَتِيلًا. جس دن تمہارا نوشتہ تمہارے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، پھر وہ حکم فرمائے گا فَأُولَٰئِكَ يَقْرَؤُونَ، پڑھو اسے تمام کے تمام. پھر یہ نہیں کہہ سکتے کہ مولانا صاحب مجھے سورہ فاتحہ نہیں آتی، آپ مجھے نماز کے لیے بلاتے ہو، مجھے ثنا نہیں آتا، نماز کے لیے ٹوکتے رہتے ہو، اتحیات نہیں آتی، درود ابراہیمی نہیں آتی، نماز میں کیا پڑھنا ہمیں نہیں معلوم ہے، آپ ہمیں بلاتے رہتے، ہفتے میں 1 دن آ جاتے، بس تمہارے پیچھے پڑھ لیتے، ہو گیا. صاحب وہاں نہیں کہہ پائیں گے، آپ بالکل نہیں کہہ پائیں گے.
कुरान में आज ही मुतनब्बी कर दिया गया, उस दिन जब ये सदा होगी, फउलाइका यक़रऊन, पढ़ो इसे तमाम के तमाम, तो एक लम्हा देर नहीं करेंगे, फटाफट पढ़ना शुरू कर लेंगे, फटाफट पढ़ना शुरू। फिर आपसे कोई पूछ सकता है, भाई आपने तो अरबी पढ़ा नहीं, मास्टर गुलाम नबी साहब, भाई मकसूदुल हसन साहब, आप तो अरबी पढ़े नहीं, फिर अपना नविस्ता कैसे अरबी में पढ़ते जा रहे हैं? तो आप कहेंगे मौलाना साहब मरने के बाद जबान अरबी हो जाएगी, जबान अरबी हो जाएगी, कयामत में भी नविस्ता जो रजिस्टर दिया जाएगा ना नामा अमल का, वो भी अरबी में लिखा होगा। एक हुक्म पर उसे पढ़ना शुरू करेंगे। भाई क्यों पढ़ाया जा रहा है, किस लिए पढ़ाया जाएगा? कुरान फरमाता है इसी के अगला जुमला, फउलाइका यक़रऊन, तुम्हें हुक्म दिया जाएगा, हमें हुक्म दिया जाएगा, पढ़ो इसे तमाम के तमाम, तो हम पढ़ना शुरू करेंगे। किताबहुम वला युज़लमून फतीला, उस दिन अल्लाह हमारा हक, जो हमारा हक है, वो धागे के बराबर नहीं दबाएगा। धागा आप कैंची लेके काटें, उस कतरन में भी काटे, फिर उसमें भी काटे, जितना काट सके, जो कटरा अनकटा बचेगा, जिसको आप काट नहीं सकेंगे, वही धागा कहलाएगा, वही धागा कहलाएगा। उतना भी हक अल्लाह हमारा उस दिन नहीं दबाएगा, उस दिन नहीं दबाएगा। यानी मतलब ये, फमन यामल मिस्काल ज़र्रती खैरन यरा वमन यामल मिस्काल ज़र्रती शर्रन यरा। अगर आज भाई अच्छाई जर्रा के बराबर करोगे तो उस जर्रे के बराबर भी अच्छाई का बदला तुम्हें दे दिया जाएगा, और तिनका बराबर, जर्रा के बराबर आज अगर अनवादी आप करेंगे, अपनाएंगे, तो समझ लीजिए फिर मामला इसके बरखिलाफ है। वो दुर्रे पड़ेंगे, वो दुर्रे पड़ेंगे कि नस्लें नहीं, छठी का दूध तो बहुत दूर की बात है, पता नहीं क्या क्या याद आ जाएगा। तो उस कुटाई से पहले आज मौका है हमारे पास, अपने इन हुदूद की निगरानी करें, इसमें हाजिरी दे करके। अगर आप इसमें 5 वक्ता हाजिरी देंगे, इसकी हिफाजत करेंगे, इसकी रौनक आप बनेंगे, इसकी जीनत बनेंगे, फिर किसी में हिम्मत नहीं होगी कि आंखें उठा करके इसकी तरफ देख सके। आप इसमें जब हमेशा 5 वक्ता हाजिरी देंगे और अपना नाम दर्ज करवाते रहेंगे, तो कोई भी हुकूमत हो कुछ नहीं कर पाएगी। लेकिन जब आप अपने वजूद से इसे वीरान करके रखोगे और फिर इसका नारा लगाओगे, तो फिर मामला तो उलट है, बूढ़ों पर नहीं कुछ है। इस्लाम ने तो पहले बता दिया, बानी इस्लाम ने हमें समझा दिया, इस्लाम की जिम्मेदारी जवानों पर है, इस्लाम का बोझ जवानों पर है। बूढ़े कंधे करेंगे क्या, वो तो वैसे कमजोर हैं। अब वो मस्जिद ही में आ जा रहे, यही बड़ी बात है। और मस्जिदें आज किसी भी गांव की हो, सारी मस्जिदें बूढ़ों पे छोड़ दी गई हैं, सारी मस्जिदों का हाल बूढ़ों पर है। बस बुढ़े आए, अजान पढ़े, नमाज पढ़े, बस बात खत्म। जवानों को सारी छूट मिल चुकी है। आज देखें, अपने सूबा को देखें, अपने स्टेट को देखें, दूसरे स्टेट को देखें, पूरे मुल्क को देखें, दूसरे मुल्कों को देखें, ग्लोबल लेवल पर हम समझें चीजों को, तो छुपी हुई बातें नहीं है, आपसे सब जान रहे हैं। क्या अभी भी हमें अक्ल नहीं आई कि हम अपने रब की तरफ पलट आए? क्या अभी भी हमें होश नहीं आया कि हम अपने रब और अपने रसूल की फरमा बरदारी करें? अल्लाह ताला ने कहा, है लोगों, अगर तुम्हें अल्लाह की फरमा बरदारी करनी है तो मेरे महबूब के फरमा बरदार बन जाओ, मेरे नबी की इत्तिबा करो, हुजूर की पैरवी करो। हुजूर की पैरवी से एक हदीस में आपकी समातों की दहलीज पे रख दूं, वक्त हो गया और आज उन्वान कहीं से कहीं चला गया। हजरत इमाम गजाली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जो अपने वक्त के इमाम भी हैं और सूफिया के इमाम भी हैं, मुज्तहिद भी हैं। आप मुज्तहिद हैं, मुजद्दिद हैं, सूफिया के इमाम हैं, बड़े पाए के आलिम दीन हैं हजरत इमाम गजाली। वो एक हदीस नकल करते हैं हयाउल उलूम की पहली जिल्द में, और वो हदीस बड़ी प्यारी हदीस है। उसे पेश करने से पहले मैं ये चाहूंगा कि आप ये जुमला बगौर सुने। इस हदीस की रिवायत हजरत अली से है रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। हजरत मौलाए कायनात इस हदीस के रावी हैं, और खास तौर से वो लोग भी गौर फरमाएं जो नमाजों के कायल नहीं हैं, जो नमाजों पर इतराजात करते हैं या फिर ऐसे ही बस जुमा के दिन अल्लाह का खौफ बेदार हुआ चले आते हैं। मौलाए कायनात हजरत अली निल मुर्तदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु
روایت کرتے ہیں کہ رسالت مآب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جمعہ کا دن مکمل طور پر نماز کے لیے ہے. آج جمعہ ہے نا, جمعہ کا دن مکمل طور پر نماز کے لیے ہے. سورج جب کی ایک نیزہ یا اس سے کچھ زیادہ بلند ہو جائے, سورج جب کی ایک نیزہ یا اس سے کچھ زیادہ بلند ہو جائے تو کوئی مومن اٹھ کر وضو کرے اور کامل وضو کرے, پھر ایمان اور ثواب کی نیت سے, ایمان اور ثواب کی نیت سے چاشت کی 2 رکعتیں پڑھے, چاشت کی 2 رکعتیں پڑھے. اب بھائی وہ لوگ کو تو سوچنا چاہیے جو اہل بیت حضرت علی سے ہم سے زیادہ محبت کی دعویٰ کرتے ہیں, ہم سے مراد اہل سنت سے زیادہ, اہل سنت سے زیادہ وہ بڑے نہیں. ہم چاہتے ہیں اہل بیت کے سچا کوئی چاہنے والا کتاب و سنت کے دائرے میں ہے تو وہ جماعت اہل سنت ہے, وہ جماعت اہل سنت ہے. اور اس کے علاوہ جو بھی دعویٰ کرتا ہے وہ کتاب و سنت کی روشنی میں خارج ہے, وہ جھوٹا ہے, کاذب ہے. سنیں, مولا کائنات کہتے 4 رکعت کامل وضو ایمان اور ثواب کے ساتھ چاشت کی 2 رکعتیں پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے 200 نیکیاں لکھے گا اور 200 گناہ مٹا دے گا. سبحان اللہ. اب نمازیں حضرت علی نے پڑھا ہے تبھی تو پڑھنے کے بارے میں بتا رہے ہیں, تو ان لوگوں کو تو سوچنا چاہیے کہ مولا کائنات جب نماز خود پڑھتے ہیں تو انہیں بھی پڑھنا چاہیے نماز. نماز وہ چیز ہے کہ روز محشر کی جہاں گداز بوت اور اولی پرسی سے نماز بوت. نماز وہ چیز ہے کہ قیامت سب سے پہلے نمازی کے بارے میں پوچھا جائے گا, بعد میں پوچھا جائے گا اہل بیت کے وفادار تھے کہ نہیں تھے, رسول اللہ سے محبت کرتے تھے کہ نہیں کرتے. اولی پرسی سے نماز بوت, سب سے پہلے نمازی کے تعلق سے پوچھ ہوگی. پھر فرمایا جو شخص 4 رکعتیں پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں 400 درجے بلند کرے گا, اور جو شخص 8 رکعتیں پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں 800 درجے بلند فرمائے گا اور اس کے سارے گناہ معاف کر دے گا. سبحان اللہ. پھر فرماتے جو شخص 12 رکعتیں پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے 1200 نیکیاں لکھے گا, 1200 گناہ معاف کر دے گا اور اس کے لیے جنت میں 1200 درجے بلند کر دے گا. سبحان اللہ. بھائی جمعہ کا دن ہے تو عام دن ہے ہی ہے, لیکن اس دن آپ 2 رکعت پڑھ لیں, پھر یا 4 پڑھ لیں یا 8 پڑھ لیں یا 12 پڑھ لیں. اور یہاں معاملہ کیا ہے, صرف 2 رکعت امام صاحب پڑھا دیں تو ہمیں نہ سنت پڑھنا ہے اور نہ نفل پڑھنا, بس بھاگ لینا ہے. پھر آپ اسلام کی حفاظت کریں گے. یہ منہ مسور کی دال. کوئی کہنے والا اسلام پہ پھپتیاں کسیں, آپ گونگا شیطان بن کر کے سن کے وہاں سے چلے جائیں گے, پلٹ کر کے جواب نہیں دے پائیں گے. کیوں؟ وہ اس لیے کہ آپ کا دل مردہ ہو چکا ہوگا, صرف سننے کے عادی ہوں گے اور بولنے کے لیے اللہ رسول کا جب فرما بردار بنیں گے اس میں اپنا ماتھا ٹیکتے رہیں گے اور اللہ کے سامنے سرنڈر رہیں گے اور کہیں گے سبحان ربی الاعلی. اگر کوئی بلند و برتر ہے تو تیری ذات ہے, جب یہاں اسے پکارو گے تو باہر اللہ تمہیں بلند فرما دے گا اور آپ جابر کی کلائیاں تھامنے کے قابل ہوں گے. لیکن ہم نے اپنے وجود سے اپنی مسجدوں کو ویران ہی کیا ہے اب تک. آخری جملہ میں عرض کر کے بات کو مکمل کر دوں. اسی باب میں ملی ہوئی حدیث ہے حضرت نافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. وہ روایت کرتے ہیں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, اور حضرت عبداللہ ابن عمر روایت کرتے ہیں رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے. کہتے ہیں جمعہ کے دن جو شخص جامع مسجد میں داخل ہو, جو شخص جمعہ کے دن جامع مسجد میں داخل ہو کر 4 رکعتیں جمعہ کی نماز سے پہلے پڑھے, ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 50 بار سورہ اخلاص پڑھے, وہ مرنے سے پہلے جنت میں اپنا ٹھکانہ دیکھ لے گا یا اسے دکھا دیا جائے گا. اب آپ بتائیں کون نہیں چاہتا؟ میں نہیں چاہوں گا, آپ نہیں چاہیں گے, ہر بندہ چاہے گا جنت میں اپنا ٹھکانہ دیکھ لیتا تاکہ کچھ کمی رہ گئی ہو تو یہ پورا کر لیں. پھر موقع تو ملے گا نہیں, پھر موقع تو ملے گا نہیں. ایک بار اگر روح نکلی تو پھر وہ نکلی, اب پلٹنا نہیں ہے. یہ حدیث ہمیں اس طرف رہنمائی کر رہی ہے کہ آج ہم جس معیار پر یا جس پائیدان پر پہنچے ہیں,
اپنے نفس کا محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ چلتے چلاتے علامہ اقبال کا وہی شعر جو گزشتہ جمعہ میں نے آپ کی سماعتوں کی دہلیز پہ رکھا تھا کہ تماشا تو دیکھو کہ دوزخ کی آتش لگائے خدا اور بجھائے محمد، تماشا تو دیکھو کہ دوزخ کی آتش لگائے خدا بجھائے محمد، اور تعجب کی جا ہے کہ فردوس اعلیٰ بنائے خدا بسائے محمد، تعجب کی جا ہے کہ فردوس اعلیٰ بنائے خدا بسائے محمد، اور محمد کا پکڑا چھڑا نہ سکے کوئی، خدا جس کو پکڑے چھڑائے محمد۔ و توفیق